بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین آج کی ہماری ویڈیو میں یہ آپ کو نسخہ نظر آ رہا ہے، یہ ہمارے کلینک کا بہت آزمودہ اور پرانا نسخہ ہے. کافی عرصے سے ہم اس کو بنا کر استعمال کروا رہے ہیں، الحمدللہ ہمیں اس کے بہت اچھے رزلٹ مل رہے ہیں. ناظرین یہ ہے روغن جوگی. روغن جوگی کہ بہت زیادہ فائدے ہیں اس کے ساتھ. ہم گولڈن کیپسول بھی استعمال کرواتے ہیں. اب کافی جو مریض ہیں، جو مسجنی والے مریض ہیں جنہوں نے موٹا وغیرہ ماری ہے، غلط کاریاں کی ہیں، لونڈے بازیاں کرتے رہے ہیں، اس کی وجہ سے ان کا نفس کمزور ہو گیا، غلط کاریوں کی وجہ سے نفس میں ڈھیلا پن پیدا ہو گیا، نفس ٹیڑھا ہو گیا، جڑ سے کمزور ہو گیا، نفس میں سختی نہیں بنتی، نفس سکڑنا شروع ہو گیا ہے شوگر کی وجہ سے یا غلط کاریوں کی وجہ سے یا عمر کی زیادتی کی وجہ سے. الحمدللہ اللہ پاک کے حکم سے اس نسخہ کے استعمال سے انشاءاللہ ایسے مریضوں کو شفا ملے گی. جو حضرات غلط کاریاں کرتے رہے ہیں، یعنی کہ موٹھ وغیرہ مارتے رہے ہیں، مزدنی کرتے رہے ہیں، لونڈے بازی وغیرہ یا ایسے کام کرتے رہے ہیں، اس کی وجہ سے ان کا نفس کمزور ہو گیا، نفس سکڑنا شروع ہو گیا، نفس کی صحیح کہہ سکتے گروتھ نہیں، یعنی کہ اس کی جو لینتھ بننی تھی، اس کی لمبائی جو موٹائی بننی تھی وہ نہیں بن رہی، غلط کاریوں کی وجہ سے نفس میں سکڑاؤ یا نفس کی کمزوری پیدا ہو گئی ہے، وہ انشاءاللہ ناظرین ہمارے اس نسخہ کے استعمال سے بالکل ٹھیک ہو جائے گی. اس کے ساتھ ہم اب گولڈن کورس کے جو نسخے ہیں وہ بھی استعمال کرواتے ہیں، تاکہ اس میں کافی ویورز کے ہمیں یہ میسیج آتے تھے کہ انہیں قطرے آتے ہیں، جریان کا مسئلہ ہے یا صورت انزال کا مسئلہ ہے، کوئی بھی گندا خیال آتا ہے یا کوئی ایسی سوچ سوچتے ہیں، ان کے کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں، منی کے قطرے گننا لگ جاتے ہیں، یا ایسے شادی شدہ افراد جو کہتے ہیں کہ ہم اپنی وائف سے بات کرتے ہیں تب بھی ان کے نفس میں پانی نکلنا شروع ہو جاتا ہے، یا ہم بستری کرنے لگتے ہیں اس وقت بھی نفس سے پانی نکلنا شروع ہو جاتا ہے اور نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے. ناظرین ایسے مسئلوں کو ٹھیک کرنے کے لیے یہ جو ہے ہمارے زعفرانی کورس کے جو ہے کیپسول، وہ الحمدللہ میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ وہ بھی ٹھیک کر دیتا ہے، کیونکہ مشزنی کی وجہ سے، غلط کاریوں کی وجہ سے جب نفس کمزور ہوتا ہے تو اندرونی کمزوری بھی ختم بن کے بن جاتی ہے، اور کیسے تو چڑچڑا پن، کمر میں درد، ٹانگوں میں درد، دماغی کمزوری، یا کیسے تو کسی کام کو دل نہ کرنا، چہرے کا پیلا پن، خون کی کمی، نظر کی کمزوری شروع ہو جاتی ہے. ایسے مسائل کو ختم کرنے کے لیے یہ جو ہے ناظرین زعفرانی کیپسول، وہ الحمدللہ بالکل ٹھیک کر دیتے ہیں انشاءاللہ مستقل طور پر. اس کا کوئی بھی نقصان نہیں ہے ناظرین. یہ جو ہے روغن جوگی نہ تو خارش پیدا کرتا ہے، نہ کوئی جلن پیدا کرتا ہے، نہ اس سے دانے بنتے ہیں. اس کو لگانے کے بعد کوئی بھی پٹی وغیرہ باندھنے کی ضرورت نہیں ہے. ناظرین جو ہے زعفرانی کورس، اس کا جو نسخہ ہے وہ بھی اس ویڈیو میں میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، وہ بھی آپ نوٹ کر لیجئے گا، ویڈیو کے اینڈ میں وہ نسخہ آپ کو دکھا دوں گا. باقی اس کو بنانے کا طریقہ اور روغن جوگی کو بنانے کا طریقہ وہ میں اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے آپ لکھ کر بنا سکتے ہیں. اور آپ نے ناظرین جو ہے روغن جوگی اپنے کہہ سکتے کہ اچھے حکیم کی زیر نگرانی تیار کر لے اگر آپ کو حکمت کا نہیں پتہ تو، اور یہ نسخہ ناظرین آپ نے کھلے میدان میں، یعنی کہ کھلی آب و ہوا میں تیار کرنا ہے، بند کمرے میں نہیں بنانا، اور اس کے دھوئیں سے بچنا ہے، کیونکہ اس میں جو ساری جڑی بوٹیاں دھوئیں وغیرہ وہ جسم پر نہیں لگنا چاہیے دوران کہہ سکتے کہ تیاری. باقی اس کا کوئی بھی نقصان نہیں ناظرین. روغن جوگی اس کو لازمی استعمال کریں. جو لوگ کہتے ہیں کہ ان کا نفس کمزور ہو گیا، نفس ٹیڑھا ہو گیا، پتلا ہو گیا، نفس میں سختی نہیں بن رہی، اور جو مرد حضرات کہتے ہیں کہ انہیں قطرے آتے ہیں، منی کے قطرے، جریان کا مسئلہ ہے، ثقافت اس کا مسئلہ ہے، صورت انزال کا مسئلہ ہے، اعصابی کمزوری ہے، جسمانی کمزوری ہے، کیونکہ مشزنی کی وجہ سے بہت زیادہ کمزوریاں بن جاتی ہیں ان کو، یہ ہے یہ جو ناظرین نسخہ ہے آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے، یہ نسخہ کہہ سکتے ہیں کہ الحمدللہ جو زعفرانی کیپسول کا نسخہ ہے یہ ان سارے مسائل کو انشاءاللہ ٹھیک کر دے گا. شکریہ. تو ناظرین جو مریض یہ نسخہ تیار نہیں کر سکتے تو وہ ہمارے کلینک سے مکمل رازداری کے ساتھ اپنے دیے گئے ایڈریس پر منگوا سکتے ہیں. ناظرین اگر آپ نے ہمارا یہ تیار کردہ جوگی کورس لینا ہے تو
آپ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جو نمبر نظر آ رہے ہیں ان پر رابطہ کیجئے گا، یا پیج ان باکس میسج کیجئے گا، اور کمنٹ میں کوئی بھی ایسا فضول باتوں سے پرہیز کیجئے گا، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. باقی جو بھی آپ نے پوچھنا ہے تو آپ ہمارے پیج ان باکس میسج کریں یا دیے گئے نمبرز پر بات کریں، انشاءاللہ ہم آپ کی مکمل رہنمائی کریں گے. اور کسی بھی قسم کا ناظرین اگر آپ نے کوئی اور مرض کا نسخہ لینا ہے اس کے لیے بھی آپ ہم سے کال پر رابطہ کر لیں، اور کیسے تک مکمل جو ہے اپنی حقیقت بتائیں، اس حساب سے انشاءاللہ ہم آپ کی مکمل رہنمائی کریں گے. شکریہ. تو ناظرین دعا میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو لائک کر کے لازمی شیئر کیجیے گا. السلام علیکم. ناظرین یہ نسخہ ہے، یعنی کہ اس میں یہ دیکھ لیں دیسی بادام کی گری آپ نے استعمال کرنی ہے، اس ان کا چھلکا اتار دینا ہے، یعنی کہ دیسی بادام مکشر، گوکھرو، الائچی، کلاں دانہ، یعنی کہ ان کے دانے استعمال کرنے کے چھلکا اتار دینا ہے، گوند، کیکر، نشاستہ، گندم خود تیار کرنا ہے، بازاری کسی کام کا نہیں ہوتا، گل سپاری، زعفران خالص، مونگ ثابت، گوند ڈاک، جائفل، اس کا مغز استعمال کرنا ہے، چھلکا اتار دینا ہے، گل پستہ، ناریل، سالم مصری، دار چینی، لونگ، سونڈ، سپاری دکنی، مجیٹھ، گائے کا دودھ ہونا چاہیے خالص اس نسخہ کو تیار کرنے کے لیے، یعنی کہ گائے کے دودھ میں یہ تیار ہوگا، جلوتری، دیسی گھی خالص ہونا چاہیے، چھوارے بغیر گٹلی کے استعمال کرنے، یعنی کہ ان کی گٹلی نکال دینی ہے، اوپر والا چھلکا استعمال کرنا ہے، اور مصری. یہ دیکھ لیں اس طریقے کا، یعنی کہ چیزیں ہیں ناظرین، خالص چیزیں لینی ہیں، ایک نمبر لینی ہے، صاف ستھری لینی ہے جو میں نے آپ کو دکھائی ہیں. باقی جو طریقہ کار ہے وہ سارا اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیکھ لیجئے گا، وہاں سے آپ کو انشاءاللہ سمجھ لگ جائے گی. اگر وہ بھی میں سمجھانے لگ جاؤں تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، تو ویو سے کہتے ہیں جی ویڈیو لمبی ہو گئی ہے تو ہمیں پتہ نہیں چل رہا، ہمیں دوبارہ بتائیں. تو میں نے یہی سوچا کہ اس کا جو مکمل نسخہ ہے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں میں دے دوں، وہیں سے آپ لکھ لیجئے گا. ناظرین یہ بہت زبردست اور آزمودہ نسخہ ہے، اس کو معمولی میں سمجھیے گا، اس کو